سارے ثواب کے لیے آج اس مجلس عظمیٰ کا انعقاد کیا گیا ہے، ان تمام کی روح کے سارے ثواب کے لیے بلند تر صلوات، اللهم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم اجمعین. تعمیل حکم میں الوداع ماہ مبارک کے حوالے سے کلام کی جو نشارہ کی سماعتوں کا دیا کرتا ہوں. مہ رمضان رخصت ہو رہا ہے، مہ رمضان رخصت ہو رہا ہے، کس صدے باب رحمت ہو رہا ہے، کس صدے باب رحمت ہو رہا ہے. مہینہ آمد مولا سن کا اجازت ہو رہا ہے، بہت مانوس جس سے ہو گئے تھے، بہت مانوس جس سے ہو گئے تھے، ہم سے رخصت ہو رہا ہے، ہم سے رخصت ہو رہا ہے، اور دنوں میں پھیلنا نفل پھوٹ جائے، رو شی عبادت
Give me.